Was your brother trying to be? اعوذ باللہ من بسم اللہ الرحمن الرحیم میرے دوستو السلام علیکم آپ کو بتایا کہ ہمارا یہ کوئز شو روزانہ چلتا ہے آج ہم نے دو نئی ٹیمیں بلائی ہیں اور ٹیم اے سے ہم آپ کا تعارف کراتے ہیں السلام علیکم وعلیکم السلام آپ کا نام کیا اسد علی آپ کا نام کیا ہے مبشر عزیز یہ تھی ٹیم اے اور ہماری ٹیم بی ہے السلام علیکم آپ کا نام کیا ہے محمد بلال آپ کا نام کیا ہے حسن منصور چلیں ہم اپنے کوئز شو کو سٹارٹ کرتے ہیں پہلا سوال ٹیم اے سے تعلیم کی تعریف کریں تعلیم ایک ایسا عمل ہے جو متعلق کی تمام صلاحیتوں کی تشکیل سروں کا کردار کی تشکیل انفرادی و اجتماعی زندگی میں ایک شہری کی حیثیت سے بسر کرنے کے قابل ہو جائے بالکل ٹھیک سوال نمبر دو ٹیم بی سے تعلیم کے عناصر کون کون سے ہیں تعلیم کے عناصر متعلم تعلم معلم نصاب تدریس اور معاشرہ نہیں یہ آپ کا سوال غلط ہے تعلیم کیا ہے سوال نمبر تین تعلیم ایک ایسا عمل ہے جو تعلم ایک ایسا عمل ہے جسے کہ بنیاد پر پوری عمارت قائم ہوتی ہے باقی تمام عناصر اسی اصول کے لیے کام کرتے ہیں سوال نمبر چار ٹیم بی سے تعلیم کے اسلوب کون سے ہیں تعلیم کے اسالیب رسمی تعلیم نیم رسمی تعلیم اور غیر رسمی تعلیم نصاب سے کیا مراد ہے نصاب وہ شرح ہے جس پر چار کا طالب علم اپنی منزل تک پہنچتا ہے نصاب کی لگی میں نہیں راستے گئے تعلیم کی بنیادیں کون سی ہیں تعلیم کی تین بنیادیں فلسفیانہ بنیادیں نظریاتی بنیادیں اور معاشی اور سماجی بنیادیں ٹھیک اس طرح سے تین دو کے مقابلے سے ٹیم اے جیت گئی ہے